پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ویل للذی یحدث فیکذب لیدھک بہ القوم، تباہی ہے اس شخص کے لیے جو بولتا ہے اور جھوٹ بولتا ہے تاکہ اس جھوٹ کے ذریعے لوگوں کو ہنسائے۔ ویل لہو ویل لہو، تباہی ہے اس کے لیے تباہی ہے اس کے لیے، یعنی کہ جھوٹ بولنا پوری طرح سے حرام ہے، اور دوسری قوموں کی مشابہت اختیار کرنا، ان کے طور طریقے پر چلنا اسلام نے منع کیا ہے۔ سنن ابو داؤد میں صحیح سند سے حدیث ہے، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے، ان کے طور طریقے کو اختیار کرتا ہے، وہ انہی میں سے ہوگا۔ اسلام میں دھوکہ دینا بھی حرام ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من غشنا فلیس منا، جو ہمیں دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اور کیا ہم میں سے کوئی بھی پسند کرے گا کہ کوئی ہمیں فول یعنی کہ بیوقوف بنائے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، کوئی شخص تب تک ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک اپنے بھائی کے لیے نہ پسند کرے وہ جو خود کے لیے پسند کرتا ہے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔